بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل مسائل ہو گئے تھے تو آج اگلے الفاظ پڑھ لیتے ہیں، سورہ فاتحہ سے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے بتا دیا تھا، آگے الحمدللہ ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، اس کو عین کو کھینچنا ہے، رب العالمین۔ آگے ہے الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد، ایاک پڑھنا ہے، ایاک نہیں پڑھنا، یعنی یا پر شد پڑھنی ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین ہے تو اللہ دین نہیں، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ آگے آمین۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، یہ ولم یولد نہیں ہے، بعض لوگ اس کو یولد پڑھتے ہیں، لم یلد ولم یولد نہیں، لم یلد ولم یولد، ولم یکن لہ کفواً احد، لم یکن لہ کھینچنا، لم یکن لہ کفواً احد۔ یہ سورہ فاتحہ ہوگی، ساتھ سورت ہو گئی، تو اس کو آپ حضرات ایک دفعہ گھر میں ضرور پڑھ لیں، کوئی لفظ ٹھیک نہ ہو تو وہ ٹھیک کرا لیں، لیکن یہ ٹھیک نہیں ہے کہ ہمارے ہاں ہمیشہ سورہ فاتحہ کے بعد قل ہو اللہ ہی پڑھتے ہیں، بلکہ صورتیں بدلتے رہنا چاہیے، ان میں قل ہو اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن بدل بدل کر اور صورتیں پڑھنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے۔